हैं। लोग कहते हैं कि अपॉर्चुनिटीज का एक सैलाब नई नस्ल के लिए होगा जो गहरी नजर रखते हैं, बारीकी से देखते हैं हालात को, वो आगे बढ़ेंगे और वो उसको कैश करेंगे। और वो लोग जो हाथ पर हाथ धरे बैठे रहेंगे वो समाज में पीछे रह जाएंगे। आप देखिए कि अभी इतनी तेजी से मार्केटिंग का सिलसिला शुरू हो। स्टीव जॉब्स का नाम आपने सुना, बहुत कम वक्त में उनको जिंदगी में बहुत कम वक्त मिला, वो हम इस दुनिया से चले गए। लेकिन स्टीव जॉब्स कैसे बने? इस तरह की आप जितनी भी शख्सियत को सामने रखेंगे और उनके हालात जिंदगी को समझने की कोशिश करेंगे और उनका करियर किस तरह से प्लान होता गया या उन्होंने किस तरह प्लान किया या वो कौन सी चीज थी जो उन्हें वहां तक लेकर गई, जो पूरी दुनिया के सेलिब्रिटी बन गए, तो उसके पीछे आपको लगेगा कि उनका। मैं आमिर अंसारी, जो काविश तंजीम की जानिब से आप सभी का इस्तकबाल करता हूं इस तालीमी वेबिनार में, और आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि इस तालीमी वेबिनार में आप जो है वो अपने वक्त निकाल कर हमारे साथ में शामिल हुए हैं। आज का हमारा जो तालीमी वेबिनार है ये दरअसल इनॉग्रल सेशन है। हमारे आने वाले 7 दिनों के लिए हमने एक प्रोग्राम आपके लिए तरतीब दिया है। इस प्रोग्राम में हम करियर की उन फील्ड्स की मालूमात आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे जो आमतौर पर हमारे बच्चों से उनकी पहुंच दूर है, जैसे करियर इन कॉरपोरेट लॉ या साइबर सिक्योरिटी, उसी तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड डेटा साइंस, और इस तरह के 6 से 7 मौजूआत हमने सिलेक्ट किए हैं जिस पर आमतौर पर बहुत ही कम मालूमात शायद अखबारात में भी और दूसरे सोशल मीडिया पर आप तक पहुंची होगी। और इन सारे फील्ड्स की मुतालिक एक्सपर्ट्स की ये राय है कि आने वाले 10 सालों में 15 सालों में इन तमाम फील्ड्स के लिए काफ़ी जो है वो डिमांड और मांग हो सकती है। उस पूरे प्रोग्राम में हमने सारे हमारे स्पीकर्स को ऐसे इस तरह से इंतखाब किया है कि ये सारे हमारे जो स्पीकर्स हैं ये अपनी उस फील्ड के माहिर हैं, उस फील्ड में या तो पीएचडी कर रहे हैं या ऑलरेडी 8 से 10 साल उस फील्ड के अंदर उन्होंने अपने इन्वेस्ट किया हुआ है। और सारे के सारे स्पीकर्स हमारे यंग चैम्प है। अगर आप एक के बाद एक जिस तरह से हमारे प्रोग्राम होंगे उसको आप देखेंगे तो इंशाल्लाह ज़रूर आपको उसका फ़ायदा भी होगा। और कोशिश ये करेंगे कि हम लोग इस वेबिनार के साथ साथ साइमल्टेनियसली हमारे क्वेश्चन आंसर के सेशंस भी ऑन रखें। हम ये सारे सेशंस को वीडियोस की शक्ल में यूट्यूब पर जब लाइव अपडेट करेंगे, अपलोड करेंगे, तो उसके नीचे भी जो कमेंट्स के कॉलम होंगे उसमें भी बच्चे उसी फील्ड के मुतालिक सवाल जवाब कर सकेंगे। इंशाल्लाह उस वक्त भी हमारे एक्सपर्ट्स ही आपका जवाब देंगे। तो इंशाल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। आज का जो हमारा सेशन है काविश की इस करियर की वेब डंडी का द राइट पाथ अबाउट करियर गाइडेंस वेबिनार, इस प्रोग्राम में 2 हमारे खुसूसी मेहमान हैं आज के, जिसमें मोहतरम जनाब मोहम्मद नजमुद्दीन साहब जिनका ताल्लुक बीड़ से रहा है। आपने अपनी तालीमी खिदमात बहैसियत प्रोफेसर लेक्चरर बीड़ में मिलिया कॉलेज में अंजाम दी है। आर्ट्स के आप प्रोफेसर रहे हैं और साथ ही साथ आपका सबसे बड़ा काम ये है कि जब मेरे ख्याल से काउंसलर्स की जो हमारी IVGS की जो पूरा डिप्लोमा कोर्स है उसमें बहुत कम हमारे काउंसलर्स हैं जो हर फील्ड पर बारीक बीनी से नजर रखे हुए हैं। पिछले 25 से 30 साल से हम देख रहे हैं कि हर एक फील्ड, जिस फील्ड का भी आपको अगर कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, नेशनल लेवल के कॉलेजेस हो, इंस्टीट्यूशंस हो, सीट का बाइफरकेशन हो, एडमिशन प्रोसेस हो, एंट्रेंस एग्जाम की डिटेल्स हो, हर फील्ड की मालूमात और अपडेटेड इंफॉर्मेशन अगर किसी शख्स ने बहुत ईमानदारी के साथ में बच्चों तक पहुंचाने की कोशिश की है तो वो मोहतरम जनाब नजमुद्दीन साहब है, जिनके स्टूडेंट्स जिन्होंने सर से गाइडेंस लेकर आज पायलट और दूसरी अलग अलग शोबे में कारकर्दगी अंजाम दे रहे हैं, आज हमारे इनॉग्रल वर्ड्स के लिए मौजूद हैं। मैं सर का इस्तकबाल भी करता हूँ, खैर मक़दम करता हूँ। और दूसरे हमारे जो स्पीकर हैं आप मोहतरम शाहिद लतीफ़ साहब, इंशाल्लाह आप उनसे मुतारिफ ही हैं, हमारे इनकलाब रोजनामा के अर्दिल अजीज जो शख्सियत एडिटर हैं, एडिटर इन चीफ हैं, और हर संडे का जो तालीमी अदारिया होता है वो तालीम को उन्होंने मुख्तस किया हुआ है। उसके अलावा भी
تعلیمی پروگرام میں کبھی بھی ہم نے یا کسی اور پرنسپل نے یا کسی کالج کے مینجمنٹ نے اگر سر کو درخواست کی ہے تو سر نے ہمیشہ تعلیم اور ایجوکیشن کے لیے یس کہا ہے، اور اپنا سر نے کافی وقت صرف کیا ہے. اور نظر آپ سیٹرڈے اخبار میں تو الگ الگ عنوانات پر اظہار خیال کرتے ہیں. تو میں ان دونوں شخصیات کا استقبال کرتا ہوں، اور سب سے پہلے میں دعوت سخن دینا چاہوں گا نجم صاحب کو، جن کا تعلق بھیڑ سے ہے لیکن ابھی فی الوقت اورنگ آباد میں آپ مقیم ہیں. اور سر سے درخواست ہے کہ پوسٹ کووڈ جو کریئر سچویشن ہوگی آئندہ 20-25 سالوں میں، اس پر تھوڑی سی السلام علیکم. اور میں نجم صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ اب اپنے اس سیمینار کو شروع کریں. ہمارے اس پروگرام میں سر نہ صرف انڈیا سے بلکہ بحرین سے ہمارے عامر بیگ صاحب موجود ہیں، اور دوسری کنٹریز سے بھی ہمارے اس ویبینار میں لوگ جو ہے آن لائن شامل ہیں. محترم جناب نجم الدین صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ باسم ربک الذی خلق، صدق اللہ العظیم. اس ویبینار کے آرگنائزرز، شریک طلباء طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سب سے پہلے بمبئی شہر کی اساتذہ کی سب سے سرگرم موسٹ ایکٹیو ٹیچرز آرگنائزیشن کاوش کو مبارکباد دوں گا کہ انہوں نے اس طرح کی ویبینار کو آرگنائز کیا، اور یہ سلسلہ پچھلے کئی دنوں سے جاری ہے. کاوش کو ہم کئی برسوں سے طلباء اسٹوڈنٹس کی ایجوکیشنل گائیڈنس اور ٹیچرز کے پروفیشنل ٹریننگ پروگرامز کی بے لوث خدمات انجام دیتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان کی ساری کوششوں کو قبول فرمائے، ان کو اور تقویت بخشے، ان کے لیے کاموں کی وسعت کے ساتھ ساتھ بہترین نتائج سے اللہ تعالیٰ ان کو سرفراز کرے. محترم بھائیوں، ہم سب واقف ہیں کہ کووڈ-19 نے نومبر 2019 سے چائنا سے اپنا سفر کا آغاز کیا، اور فروری کے آخر اور مارچ کے آتے آتے دنیا میں اپنے پیر پسارنے شروع کیے. مارچ کے آخر میں کوہرام کی کیفیت پیدا ہوئی، اور 24 مارچ 2020 کو وطن عزیز لاک ڈاؤن کا زید میں آ گیا. ہم سب پچھلے 4 مہینے سے اپنے گھروں میں بند ہیں اور انتظار میں ہیں، دعا گو ہیں کہ اللہ حالات سازگار کرے. جدید میڈیکل سائنس، ماڈرن میڈیکل سائنس کے دنیا کے ہم شہری اس بات کو پر یقین کرتے ہی نہیں تھے کہ اب اس طرح کی کوئی وبا آئے گی. ہم سمجھتے تھے کہ اس طرح کی وبا ماضی کے واقعات ہیں، اور سائنس بالخصوص میڈیکل سائنس اتنا ڈیولپ ہو چکا ہے، اور اتنے ویکسینز اور اتنے جدید ریسرچ ہوئی ہے کہ اب اس طرح کی کوئی پینڈیمک انسانوں کو اپنے نرغے میں نہیں لے سکتی. لیکن بہرحال قدرت ہمیں آزمانا چاہتی تھی. اس ایک وائرس نے اس ماڈرن میڈیکل سائنسز کے منہ پر تماچا لگاتے ہوئے پورے دنیا میں کوہرام مچایا ہے، اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. پیارے بچوں، اس دوران کئی ایسے نئے الفاظ کا اضافہ ہمارے ڈکشنری میں ہوا جس سے ہم بہت کم واقف تھے. ہمیں لاک ڈاؤن کیا چیز ہوتی ہے معلوم نہیں تھا، اس سے واقف ہو گئے. کوارنٹین، ہوم کوارنٹین کسے کہتے ہیں، انسٹیٹیوشنل کوارنٹین کیا ہوتی ہے، آئسولیشن کس کیفیت کا نام ہے، پینڈیمک اور ایپیڈیمک میں کیا ڈفرنس ہوتا ہے، ان الفاظ سے ہم واقف ہوتے چلے گئے ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ فزیکل یا سوشل ڈسٹینسنگ کس بلا کا نام ہے، اور پھر اس کے بعد سواب ٹیسٹنگ کیا ہوتی ہے، اور اس کی رپورٹ اگر پازیٹیو ہو تو ہمارے لیے پورا ماحول نگیٹو، اور رپورٹ اگر نگیٹو ہو تو ہمارے لیے پورا ماحول جو ہے پازیٹیو.
ہمیں پہلی بار معلوم ہوا کہ نگیٹو ہونے میں ہی ہمارے لیے خوشخبری ہے۔ پیارے بچوں، ہم اس بات سے واقف ہیں اور اس دوران ہم دیکھ چکے ہیں کہ کئی پازیٹیوز اپنے چاہنے والے نگیٹیوز کو خیر بات کرتے ہوئے اپنے خالق حقیقی سے چاہ ملے۔ نہ کوئی آخری رسومات، نہ غم میں اپنوں کی شرکت، بس ہم نے موبائل پر تمام کو تعزیتی کلمات اور انا للہ انا الیہ راجعون پڑھتے رہے۔ بچوں، انسانی زندگی میں خوشی اور غم کے مراحل ساتھ چلتے ہیں۔ دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ نئے آباد ہونے والے خاندانوں کا خوشگوار سلسلہ بھی جاری ہے۔ نہ ہلدی، نہ مہندی، نہ سانچت، نہ شہنائی، نہ بریانی۔ بھلا ہو اس کورونا وائرس کا کہ جس نے ہمیں سادگی پر عمل کروایا، ورنہ ایک صدی گزر گئی ہے ہمارے علماء اور سماجی مصلحین کو سماج کے اصلاح کا کام کرتے ہوئے اور اس بگاڑ کو دور کرتے ہوئے۔ ایک کورونا نے سارے لوگوں کو سادگی پر آمادہ کر دیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اس پینڈیمک کے پیریڈ میں جہاں ہم اپنے گھر میں محصور تھے، گھر میں بند ہیں، تو ہمیں گھروں میں بند ہونے کا احساس بہت کم ہوا۔ ہم جس دور سے گزر رہے ہیں، ایک نعمت اور ایک اچھی اپرچونٹی جو ہمارے ہاتھ میں تھی، ہمارے اینڈرائڈ موبائل جو ہمارے ہاتھوں میں ہے، اس نے علاؤدین کے چراغ کا کام کیا ہے۔ زندہ طلسمات کی طرح ہر مرض کی دوا بنتا رہا ہے، چاہے تعزیت ہو، اس کے لیے ذریعہ مبارکباد موبائل کے ذریعے سے، حالات سے باخبر رہنا ہے تو ذریعہ موبائل، تعلیم حاصل کرنی ہے ذریعہ موبائل، تفریح کے لیے ذریعہ موبائل، کاروبار، تجارت، لین دین، خرید و فروخت، یہ سب ہم اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے موبائل کے ذریعے سے کر رہے تھے۔ اس نعمت نے آج ہمیں آپ کو یہاں ملایا ہے تاکہ ہم آپ سے کچھ گفتگو کریں، آپ سے چند گزارشات کریں۔ پیارے بچوں، ہم جانتے ہیں کہ اس طرح کی مصیبتیں جب بھی دنیا میں آتی ہیں، وہ مصیبتیں یقیناً کچھ چیزیں ہم سے چھینتی ہیں، لیکن وہی اس طرح کی مصیبتیں کئی ایسے مواقع، کئی اپارچونٹیز اپنے ساتھ لے کر آتی ہیں۔ جو زندہ قومیں ہوتی ہیں وہ ان مواقعوں پر گہری نظر رکھتی ہیں، ان کا ویژن، مثبت سوچ، مواقع، آنے والے اپارچونٹیز کو حاصل کر کے آگے بڑھنے کا عزم ہم وہاں دیکھتے ہیں۔ ابھی اس وبا کے نارمل ہونے کی کوئی صورت ہمیں نظر نہیں آتی، لیکن دنیا کی اس ویژنری قوم میں دنیا کے وہ پازیٹیو اپروچ رکھنے والے لوگ خاموش نہیں بیٹھے ہیں۔ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب بھی حالات نارمل ہوں گے، اس کے بعد کی دنیا کیسی ہوگی، اس کے بعد کی دنیا کیسی ہوگی پر ہم کئی ویبینارز دیکھ رہے ہیں پورے ملک اور پوری دنیا میں، اخبارات میں مضامین چھپ رہے ہیں، ٹی وی پر ڈیبیٹ اور ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے، اور ہم تو یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں ایسے کئی کنسلٹنٹس آگے ہیں جو نئی نسل کو، نئے نوجوانوں کو مواقع کون سے آنے والے ہیں ہم سے ربط کیجیے، اس کی کنسلٹنسی ان کے پاس ہے۔ سننے میں جو آ رہا ہے مسلسل کہ پوسٹ کووڈ، جیسے مجھے حکم دیا گیا ہے کہ کیا منظر ہوگا اس وبا کے نارمل ہونے کے بعد، جب ہم اپنے گھروں سے باہر نکلیں گے، یہ جو پردہ پڑا ہوا ہے وہ جب پھٹے گا تو اس کے بعد ہم جب باہر نکلیں گے تو بہت سی تبدیلیاں ہم دیکھیں گے سماج میں، ہمارے روزمرہ کی زندگی میں، ہمارے سوشل لائف میں، ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس میں، ہمارے مارکیٹ میں، انڈسٹریز میں، ہر جگہ بہت سی تبدیلیاں آپ دیکھتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں کہ اپارچونٹیز کا ایک سیلاب نئی نسل کے لیے ہوگا جو گہری نظر رکھتے ہیں، باریکی سے دیکھتے ہیں حالات کو، وہ آگے بڑھیں گے اور وہ اس کو کیش کریں گے، اور وہ لوگ جو ہاتھ پر ہاتھ
گھر بیٹھے رہیں گے وہ سماج میں پیچھے رہ جائیں گے. آپ دیکھیے کہ ابھی اتنی تیزی سے مارکیٹنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے کہ اس دوران بہت سی چیزیں جو انسان استعمال کر رہا تھا وہ فوری اس سے چھوٹے گی نہیں, کئی دنوں تک اس کی زندگی کا لازمی حصہ ہو. مثلا آپ دیکھیے کہ پچھلے 4 مہینے سے ماسک پہننا ہم سب کے لیے لازمی ہو گیا, یہاں تک کہ اگر کرفیو کے اور لاک ڈاؤن کے پیریڈ میں وداؤٹ ماسک باہر جاتے ہیں FIR پھٹتا, ہم پہ جرم عائد ہوتا ہے. تو یہ ماسک پیچھا کرتا رہے گا کئی دنوں تک, مہینوں تک, برسوں تک. تو یہ ایک فلرش انڈسٹری بن گئی ہے, نت نئے نمونے, نت نئے ڈیزائن, نت نئے جو ہے کوالٹیز کے ماسک بننے لگیں گے اور انسانوں کے لیے یہ روزمرہ کا ایک لازمی آئٹم کی طرف آئے گا. اس میں نئی نئی ایجاد اور نئے نئے ریسرچ کے امکانات بیان کیے جا رہے ہیں کہ وہ اگر وہ کئی گھنٹوں تک استعمال کرتا ہے تو اس کے لیے صحت کے جو نگیٹو امپیکٹ ہے اس سے کیسے بچا سکے. جو سنتھیٹک سے ہینڈ گلوز ہم استعمال کرتے ہیں وہاں کیسے ریسرچ کر کے نئی چیزیں لا سکیں تاکہ گھنٹوں تک وہ استعمال کرنے پر بھی انسانی صحت اور جسم پر کوئی منفی اور نگیٹو اثرات مرتب نہ ہو. تو بایو جو ہے ماسک اور بایو جو ہے ہینڈ گلوز کے ریسرچ کا سلسلہ شروع ہوا. گورنمنٹ اس طرح کے ریسرچ کو پروموٹ کرنے کے لیے بھی پلاننگ کر رہی ہے, اور پروموشن کے سلسلے میں ایک پہلو گورنمنٹ کی طرف سے یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ اس طرح کے ریسرچ کو انتہائی ہائیلی سبسڈائزڈ ریٹ آف انٹرسٹ میں ان کو لون ملے گا. پیارے بچوں, ہم جانتے ہیں کہ کئی اموات ایسی ہوئی ہمارے اس ملک میں جبکہ ہمارا کنٹری دنیا کے 5ویں 6 نمبر پہ سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں رکھتا ہے, لیکن اس کے باوجود محض وینٹیلیٹر نہیں تھا, اس کے لیے کئی لوگ مر گئے. انڈر ڈیولپ اور انڈیولپ جو کنٹریز ہے, غریب جو ممالک ہے, ان کے پاس تو اور بھی مسئلہ ہے. تو دنیا کے وہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وینٹیلیٹرز کا ایک بڑا مارکیٹ, کتنا فلرش مارکیٹ نئی نسل کے لیے انتظار کر رہا ہے. کئی لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں وینٹیلیٹر مینوفیکچرنگ کمپنی ڈالیں گے. کئی لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم ایسے پورٹیبل وینٹیلیٹرز بنائیں گے جو ہم ہاسپٹلس کو رینٹ پہ پرووائڈ کریں گے. کئی لوگ یہ پلاننگ کر رہے ہیں کہ ہم ہاسپٹل خود اس طرح کے بنائیں گے جہاں صرف وینٹیلیٹر کی فیسلٹی ہو. آپ ڈاکٹر نہیں ہے لیکن ایک وینٹیلیٹر یونٹ آپ کا اسٹیبلش کریں گے, ہاسپٹل اس کو رینٹ پہ استعمال کرے گا. کئی لوگ یہ کر رہے ہیں کہ میڈیکلی ویل اکوپڈ اس طرح کے پیشنٹ کے لیے رومز اسٹیبلش کریں گے. کئی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وینٹیلیٹرز کے لیے ڈیزائنرز, اس کے انجینئرز, اس کے لیے مینٹیننس کا کام کرنے والے لوگوں کی بہت زیادہ ضرورت پڑے گی. آپ دیکھیے کہ بایو میڈیکل انجینئرنگ کے اسٹوڈنٹس کے لیے ایک بڑا میدان اس سلسلے میں کھلنے والا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ اس دوران ہم جو جن چیزوں سے واقف ہوئے ہیں ہم پہلے اسی کا تذکرہ کریں گے کہ بدلتے حالات میں ہم دیکھتے ہیں سینیٹائزر ہم دن میں 10 مرتبہ 20 مرتبہ 25 مرتبہ جب بھی ضرورت پڑ رہی تھی, اور لگاتار موبائل پر نیوز میں گورنمنٹ کی ایڈ میں سینیٹائزر استعمال کرنا, ہاتھ مستقل ہونا, اس کے احکامات کو دیے جا رہے تھے. اب یہ چھوٹنے والی نہیں ہے, انسانوں کی عادت بن گئی ہے. اس طرح کے سینیٹائزرز الگ الگ کوالٹی کے بنیں گے, اس کا ایک فلرش مارکیٹ لوگوں کو منتظر ہے. آپ دیکھیے کہ نئی ریسرچ کا میدان کھل رہا ہے. اس میں شکایتیں آ رہی ہیں کہ الکوہول مکس جو سینیٹائزرز ہیں اس کے اسکن پہ کچھ بیڈ امپیکٹ کے امکانات ہیں. تو ابھی سے لوگ یہ کر رہے ہیں کہ الکوہول فری سینیٹائزرز ہم کیسے اسٹیبلش کریں گے, کیسے بنائیں گے, کیسے مینوفیکچر کریں گے. تو وہ مارکیٹ میں آنا شروع ہو جائیں گے. نئے ذہن رکھنے والے, ریسرچ کا ذہن رکھنے والے بچوں کے لیے یہ بھرپور اچھے مواقع ملیں گے. اسی طرح سے آپ دیکھتے ہیں جو سینیٹائزر ہم استعمال کرتے ہیں, جو صابن ہم استعمال کرتے ہیں, وہ ایک وائرس کے پھیلنے کا ذریعہ بنتا ہے. تو میجورٹی پبلک جو ہے اب لکوڈ جو سوپ استعمال کرنے پر آمادہ ہوگی. تو لکوڈ سوپ کی ایک انڈسٹری کا بڑا میدان نئی نسل کے لیے کھل رہا ہے. آکسیجن کی کمی کی وجہ سے بھی کئی لوگ مرتے ہوئے ہم نے اپنے ملک میں دیکھے ہیں. کئی جگہ اب آکسیجن سلنڈر سپلائی ایجنسیز اسٹیبلش ہو رہی ہیں. یہ ایک نیا مارکیٹ کھلتا ہوا بنتا ہوا ہم دنیا میں لوگوں کے لیے دیکھ رہے ہیں. پیارے بچوں, ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ ہم
कंप्यूटर, इंटरनेट और आईटी के इनकलाब के शहरी हैं। तो अब पिछले 4 महीने से हमको कनेक्ट करने के लिए हमारे मुख्तलिफ जरूरतें जिस जरिए से मुकम्मल होती रही है, हम जिससे अपने कम्युनिकेट करते रहे हैं, कारोबार करते रहे हैं, मैसेज पहुंचाते रहे हैं, तालीम हासिल करते रहे हैं, वो आईटी फील्ड में भी अच्छे नौजवानों के लिए कई स्कोप्स देखे जा रहे हैं। कई लोग ऐसे होंगे जो घरों में बैठ के तालीम हासिल करना चाहते हैं, कई एजुकेशनल एप्स ऑलरेडी हैं, लेकिन और नए जो अट्रैक्टिव और बहुत ही ज्यादा ग्लैमरस एजुकेशनल एप्स बनाने के मौके हैं। अब लोग जिम जाने की कोशिश नहीं करेंगे, पब्लिक प्लेस होता है, लोगों को डर होगा कि कहाँ वायरस फैलेगा, अपने घर में छोटा सा जिम स्टैब्लिश करेंगे। वो जिम के लिए कई ऐसे कोच होंगे जो उनके ऐप होंगे, वो देखते हुए घरों में रहते हुए लोग अपना काम करेंगे। इस सिलसिले में जो अवेयरनेस है, जो एजुकेट करने का मामला है, उसमें कई वेब पेज बनाने वाले लोगों के लिए मार्केट खुल रहा है। तो आईटी का जो प्लेटफॉर्म है, उस प्लेटफॉर्म को आने वाले जमाने में बहुत इफेक्टिवली इस्तेमाल करने के चांसेस और मौके नई जनरेशन के लिए पैदा होने वाले हैं। उसी के साथ हम देखते हैं कि वायरस फ्री जो है टिश्यू पेपर्स, जो चीज हम इस्तेमाल करते रहे हैं इस 4 महीने के दौरान, तो टिश्यू पेपर एक ऐसी चीज हो गई है कि हर शख्स के जेब में होगा, उसके बैग में होगा, ऑफिस में टेबल पर रखा होगा, घर के टेबल पर रखा होगा। तो उसमें भी अलग अलग रीयूजेबल इस तरह के टिश्यू पेपर्स के बनाने का एक बड़ा मैदान लोग देख रहे हैं कि उसके इम्कानात भी हैं। उसी को फिर सिंथेटिक ना हो, बल्कि वो भी केमिकल से लदे हुए ना हो, बायो टिश्यू पेपर्स कैसे बन सकते हैं, उस पर भी रिसर्च के मैदान नौजवान नस्ल के लिए खुल रहा है। अब देखते हैं, हम बाहर निकलते हैं तो ज़ाहिर बात है कि हिंदुस्तान में हमारे जिंदगी का एक अहम हिस्सा नुक्कड़ों पर ठहरना, होटल में जाना, चाय पीना। तो चाय वालों के लिए एक नया मार्केट खुलेगा। वो कहेंगे कि हमारा डिकाशन, हमारी चाय ये है जनाब, आपकी इम्यूनिटी डेवलप करेगा। तो इम्यूनिटी डेवलप करने वाली चाय का मार्केट खुलने वाला है। हर नुक्कड़ पर आपको वो चाय खाने पर ये बोर्ड नजर आएगा कि इम्यूनिटी बूस्टर रोल प्ले करने वाली चाय आपको यहाँ मिलेगी। कई होटलें खुलेंगी। जब होटलें खुलेगी तो वह खानों की एक खुसूसियत में यह भी मेंशन किया गया होगा कि ये हमारे पास के फूड्स ये आपके इम्यूनिटी बूस्टर होंगे, आपके इम्यूनिटी को बढ़ाने वाली खुबत और उस तरह की डिशेस हम अपने होटल में फराहम करेंगे। तो लोग भी देखेंगे इस तरह के तकाजे और इस तरह की जरूरतें जहां पूरी होने वाली है, तो लोग इस तरह के अट्रैक्ट होंगे। बिजनेस का पूरा सिनेरियो इस तरह से चेंज होता हुआ हम रोजमर्रा कपड़े इस्तेमाल करते हैं, घर में आए हैं बाहर से, तो कहीं उसको जरासीम, कहीं वायरस चिपका ना हो, इसलिए उसको धोते और बाकी काम करते बैठने के बजाय आप देखिए कि इलेक्ट्रॉनिक्स का या इलेक्ट्रिक ओवन आ जाएगा, कपड़े डालिए, वायरस उसमें मार दीजिए और निकाल दीजिए। इस तरह के न्यू इक्विपमेंट्स पर रिसर्च शुरू हो गया है। आप जब बाहर निकलेंगे नॉर्मल हालात में, यकीनन अपनी आंखों से इस चीजों की इश्तिहार को, इस तरह के ऐड को अखबारात में और अपने जो मोबाइल पर इसको देखते रहेंगे। आप देखिए कि हमारे नौजवानों के लिए टीचिंग का एक बड़ा मैदान खुलने वाला है। आप बोलेंगे सर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट तो बंद है, सारे टीचर्स घरों में है, कोचिंग क्लासेस बंद है। तो ये जो बड़ा दरवाजा खुला है ऑनलाइन टीचिंग का, प्यारे बच्चों, कई पेरेंट्स ये 4 महीने के दौरान इस नतीजे पर पहुंचे हैं अपने बच्चों से। जाहिर बात है कि उनका लगाव, उनका प्यार यकीनन बहुत ज्यादा है। वो ये चाहते हैं कि उनके तालीम से ज्यादा उनकी सेहत बहुत अहम है। ऐसे खचाखच क्राउडी क्लासेस के स्कूलों में वो दोबारा भेजना पसंद नहीं कर रहे हैं, जहाँ 50-50, 100-100 बच्चे क्लास में बैठते हैं। ऐसी स्कूल वैन्स जहाँ 50-50 बच्चे खुसेड़ कर वहां ले जाया जाता है, उस तकलीफ से बचना चाहते हैं। उसको बचाने के लिए वो चाह रहे हैं कि नहीं, 1 साल हम स्कूल नहीं भेजेंगे, चलेगा, वो नुकसान हम बर्दाश्त करेंगे, लेकिन हमें अजीज है अपने बच्चों की सेहत। तो ऐसे पेरेंट्स ये देख रहे हैं कि होम ट्यूटर्स हमें मिले। कई लोग हैं ऐसे, 30-40% ज्यादा मिडिल क्लास भारत में बसता है जो अपने बच्चों की तालीम पर काफी खर्च करता है।
تو ان کے لیے ایک بڑا مارکیٹ اوپن ہو رہا ہے. 2 4 5 بچوں کو سامنے بٹھا کر یا انڈیویجول گھروں میں ہوم ٹیوشنز کا ایک کلچر بہت تیزی کے ساتھ ڈیولپ ہوگا. انڈیویجول آن لائن کلاسز کا بھی مارکیٹ سٹارٹ ہو چکا ہے. ضرورت اس بات کی ہے وہ بچے جو ڈی ایڈ کر رہے ہیں یا بی ایڈ کر رہے ہیں یا گریجویشن کر رہے ہیں یا ابھی 12th پاس ہو کر گریجویشن میں جانے والے ہیں, وہ کوئی سبجیکٹ پکڑے, اب سبجیکٹ میں مہارت پیدا کرے. اگر ٹیچنگ کے میدان میں انٹرسٹڈ کوئی بچے ہیں تو ابھی سے کسی سبجیکٹ پر مہارت کے ساتھ کام کریں. آپ کے پاس اگر کوالٹی ہے تو آپ کے لیے مارکیٹ کھلا ہے. تو اس لیے آن لائن ٹیچنگ کا ایک بڑا میدان ہمارے نئی نسل کا انتظار کر رہا ہے. اور کور سبجیکٹس کے لیے تو آن لائن مارکیٹ کا میدان سے بھارت نہیں ہے پیارے بچوں. گلوبل لیول پہ کئی لوگ ایسے ہیں جو پڑھا رہے ہیں, ٹیچرز کا رول پلے کر رہے ہیں. انگلش آپ کی اچھی ہو, سبجیکٹ پر کمانڈ ہو, تو آن لائن ٹیچنگ کا ایک اچھا مارکیٹ آپ دیکھتے ہیں. ابھی آپ کو ہنسی آئے گی کہ کس طرح سے لوگ مارکیٹ اور سچویشن کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. ابھی ان لاک سلسلہ شروع ہوا, پہلا ان لاک ہوا 4 اپریل کے بعد سے, 4 جولائی کے بعد سے. آپ دیکھیے کہ ہیئر کٹنگ سلونز بند تھے, بہت سے اچھے ہیئر کٹنگ سلونز اوپن ہوئے اور انہوں نے سچویشن کا فائدہ اٹھایا. ہم میں سے بہت سے لوگ گئے وہاں پر, جاتے ہی انہوں نے دیکھا گیٹ پہ دروازے پر اسپرے مارا, اینٹی وائرس اسپریس, ویلکم کیا, ایک ان کو کٹ دیا پلاسٹک اس کو وائرس فری, انہوں نے پہن لیا, اس کو ایک نیا وائرس فری صاف دھلا ہوا کپڑا دے دیا اور بہت ہائیجینک کنڈیشن میں سارا کام کیا. وہ ایک کام جو لاک ڈاؤن سے پہلے 100 روپے میں ہوتا تھا, جاتے ہوئے ان کو 300 روپے پیڈ کرنے پڑے. آپ دیکھتے ہیں کہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ہیئر کٹنگ جو ہے کٹس بنیں گے, گھر سے ہی ہم اپنا کٹ ساتھ لے جائیں گے ہیئر کٹنگ سیلون میں, وہاں کی کوئی چیز استعمال نہیں کریں گے, کینچی ہماری ہوگی, کنگا ہمارا ہوگا, ساری چیزیں ہماری ہوگی وہاں پر. تو اس طرح سے ہیئر کٹنگ کٹس کا ایک بڑا مارکیٹ جو ہے آپ دیکھتے ہیں باہر مارکیٹ میں آ رہا ہے. میڈیکل ہم دیکھتے ہیں کہ ایمرجنسی میڈیکل باکسز ہر جگہ ہم رکھتے ہیں, تو وائرس فری ایمرجنسی میڈیکل کٹس کا ایک بڑا میدان لوگ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح سے کھل کے تیار ہے. جو لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں ساری چیزوں کو تو اس مارکیٹ کو اچیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ اسی طرح کی بہت سی ایسی اشیاء جو ہم استعمال کرتے ہیں, چاہے وہ پین ہو یا اسٹیشنریز ہو, تو سب پر لکھ کے آئے گا کہ یہ وائرس فری ہے. پین کے تعلق سے کہا جا رہا ہے کہ ایسے بھی ریسرچ آئے ہیں کہ پین پہ تھوڑا سا ایک لکوڈ پوائنٹ اوپر ہوگا, پریس کیجئے تو اس پر آپ کا پین جو ہے وائرس فری ہوگا. جناب شاہد بھائی بیٹھے ہیں یہاں پر, وہ سن رہے ہوں گے. تو آپ دیکھتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کے پیریڈ میں اخبارات کچھ دن بند رہے. اخبارات کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اس کو سرکولیٹ کرنے لیے کئی ہاتھ لگتے ہیں اور گھروں تک پہنچتے پہنچتے کئی وائرس پہنچنے کے چانسز ہیں. اب ہم یہ 4 مہینے پورا جو ہے آن لائن پیپر پڑھتے رہے. اخبارات کی دنیا جب آباد ہوں گی تو ہو سکتا ہے کہ انقلاب پر لکھ کے آئے کہ یہ وائرس فری جو ہے پیپر ہے, یا کوئی ایسی کیمیکل کوٹڈ پیپرز اور پرنٹنگ انک ایسی آئے کہ جو اس کو وائرس پکڑ نہ سکے. اس طرح کے اخبارات جو ہے مارکیٹ میں آنے کے بھرپور چانسز ہم دیکھتے ہیں. اسی طرح کے بہت سی چیزیں جتنی بھی آپ دیکھتے ہیں اپنے اطراف میں, اس میں بہت بڑے پیمانے پر تبدیلیوں کے بہرحال چانسز ہم دیکھتے ہیں. پیارے بچوں, اس سچویشن میں آپ کے لیے آپ کیسے تیار ہوں اس کو ایکسپلور کرنے کے لیے؟ آپ اس کمپٹیشن کے میدان میں پیچھے نہ رہیں. اس کے لیے کون سے اسکلز آپ کو آنے چاہیے, کون سے ایجوکیشن سیکٹرز ایسے ہیں, کورسز ایسے ہیں, ڈگریز ایسے ہیں, پروفیشنل کورسز ایسے ہیں جو آپ میں اس طرح کی اسکل ڈیولپ کر سکتے ہیں. وہ آلریڈی میدان میں ہے. اس میں سے کئی ایسے برانچز ہیں جو آلریڈی رن ہو رہی ہیں, کام کر رہے ہیں. اسی کے ایکسپرٹس کو گائیڈنس کے لیے آپ کو بلایا گیا ہے تاکہ آپ اس سے واقف ہوں. آپ یہ نہ سمجھیں اپنی جگہ کہ یہ نئے میدان جو سب آئیں گے تو پرانوں کورسز کا کیا ہوگا. پیارے بچوں, وہ اپنی جگہ باقی رہیں گے, اس کی اہمیت اپنی جگہ باقی رہے گی. بدلتے حالات میں نئے مواقعوں سے واقف کرانے کی یہ کوشش بہرحال کاوش کے ذریعے سے ہو رہی ہے. آپ سے درخواست ہوگی کہ کریئر کے سلیکشن کا جو پروسیس ہے اس پروسیس کو آپ تھوڑا سا
बहुत सब्र के साथ, सोच बूझ के साथ अपने सारे जो है अतराफ में अवेलेबल रिसोर्स को इस्तेमाल करते हुए, घरों में कंटिन्यूस डिस्कशन करते हुए, ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशंस घरों में अरेंज करते हुए नतीजे पर पहुंचिए। इमीडिएटली किसी नतीजे पर मत पहुंचिए कि मेरा दोस्त फलां जगह गया तो मैं वहां चले जाऊंगा, अब्बा ने मुझे ये कहा तो मैं वो कर लूंगा, मेरे फलां रिश्तेदार ने मुझे ये मशवरा दिया तो मैं ये करूंगा। आप देखिए कि आपका इंटरेस्ट किस फील्ड में है, एरिया ऑफ इंटरेस्ट किस फील्ड में है। जरूरी नहीं है कि हम जो कोर्सेस और जो इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर रहे हैं आप उसी में चले जाएं। सही उसका तरीका ये है कि आपको जो 4 महीने का टाइम मिला था, अब भी जो टाइम मिलेगा कि आप इंटरनेट पर, यूट्यूब पर करियर के जितने ऑप्शंस हो सकते हैं वो ऑप्शंस को तलाश कीजिए, इत्मीनान से पढ़िए, सुनिए और अपने आप को जज करने की कोशिश करते रहिए कि आपकी पर्सनालिटी, आपकी शख्सियत, आपका बिहेवियर, आपकी पर्सनालिटी ट्रेड्स किस शोबे के लिए, किस पेशे के लिए, किस प्रोफेशन के लिए सूटेबल हो सकते हैं, एडजस्ट हो सकते हैं, उधर आप कोशिश कीजिए। दूसरा यह कि आप अपने सब्जेक्ट में, आपके स्कूल के जो सब्जेक्ट थे, आपका साइंस था, मैथ था, सोशल साइंस थे, लैंग्वेजेस थे, उसमें किस लैंग्वेज में आपका इंटरेस्ट था, सोशल साइंसेस में क्या सूरत हाल आपकी थी, साइंस में आपका क्या बायोलॉजी में इंटरेस्ट था या बॉटनी में था, जूलॉजी में था, फिजिक्स में था, केमिस्ट्री में था, सोशल साइंसेस में क्या इकोनॉमिक्स में था, ज्योग्राफी में था, हिस्ट्री में था। अपने मोस्ट इंटरेस्टेड सब्जेक्ट को देखिए, उसके परफॉर्मेंस को चेक कीजिए, प्रीवियस जितने एग्जाम हुए थे, जितना नॉलेज आपने गेन किया था उसको सामने रखिए और अपने उस एक्सपर्ट होने का या उस सब्जेक्ट में आपका बहुत अच्छा होने का जो मामला है उसको अपने करियर के सिलेक्शन में बनाइए। यकीनन आप एक एक सब्जेक्ट को पकड़ते हुए बेहतरीन करियर बना सकते हैं। सिर्फ अगर बॉटनी आप ले तो उसमें 50 करियर है, सिर्फ जूलॉजी सब्जेक्ट आप ले उसमें 50 करियर है, सिर्फ केमिस्ट्री आप सब्जेक्ट लेके आगे बढ़ते हैं तो उसमें कई आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। सिर्फ मैथ के बेसिस पर आपको एजुकेशन में, सर्विस सेक्टर में कई ऐसी अपॉर्चुनिटीज आपको मिल सकती हैं। तो आप अपने आप को किस सब्जेक्ट में ज्यादा बहुत एक्सपर्ट पाते हैं, अच्छा पाते हैं, उस बुनियाद पर करियर अपने सेलेक्ट करने की बहरहाल कोशिश कीजिए। सारे ऑप्शन सामने आने के बाद ही किसी नतीजे पर पहुंचिए, वरना हम अपनी जिंदगी में देखते हैं बहुत से लोगों को जब मिलते हैं, बातचीत होती है, कोई नए कोर्स का हम इंट्रोड्यूस कराते हैं तो वो पशेमानी का इजहार करते हैं, अरे अफसोस कि हमको उस वक्त मालूम हो जाता ये कोर्स तो हम वो कर लेते, हम ये पढ़ लेते, हम फला जगह एडमिशन ले लेते, हम ये एंट्रेंस की तैयारी कर लेते। इस तरह से कफे अफसोस मिलने का मौका आप पर न आए, इससे बचने के लिए भरपूर कोशिश कीजिए कि आपके सामने ऑप्शंस आएंगे। अभी 6 दिन 7 दिन जो डिफरेंट टॉपिक्स पर आपसे डिस्कशन होने वाला है वो डिस्कशन को बहुत गौर से सुनिए। जरूरी नहीं है कि वो जो टॉपिक्स कवर करेंगे हमारे एक्सपर्ट्स तो वही करियर आपको लाजमन ऑप्ट करें, ये हमारा कोई तकाजा नहीं होगा। काविश फोरम का काम यह है कि डिफरेंट ऑप्शंस आपके सामने रखें और आप ये कोशिश करें कि अपने आप को कहाँ सूट होते हैं उस पर गौर करें। जहां जरूरत पड़ रही है वहां गाइडेंस के लिए, रहनुमाई के लिए काविश का प्लेटफॉर्म है। पिछले 15 दिन से महाराष्ट्र जमात इस्लामी का एजुकेशन डिपार्टमेंट का पोस्टर वायरल हो चुका है, 12 से 13, उसमें आमिर साहब भी है, काजिम साहब भी हैं, सब लोग हैं उसमें। वहां भी कांटेक्ट कर सकते हैं आप। स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशंस का भी जो नॉर्थ जोन और साउथ जोन दोनों जोन के लोग बड़े पैमाने पर जो है हेल्पलाइन इस्टेब्लिश कर चुके हैं, वहां से भी आप पूछिए, डिस्कशन कीजिए, डाउट क्लियर कीजिए, उसके बाद किसी नतीजे पर पहुंचिए। प्यारे बच्चों, मैं काविश का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने जो ये 5, 6, 7 लेक्चर्स अरेंज किए हैं कल से, वो इंतहाई गैर मामूली है और जिन रिसोर्स पर्सन को उन्होंने बुलाया है वो भी अपने फील्ड के बहुत ज्यादा एक्सपर्ट हैं। उसमें से जल्दी से मैं 2-3 नाम आपके सामने गिना दूंगा। तो करियर इन इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी, आप देखिए कि बहुत ज्यादा डिमांडिंग कोर्स रहेगा ये था भी, है भी और फ्यूचर में तो इसके डिमांड और ज्यादा बढ़ रहा है। मिस्टर नीतीश सबनीस साहब है जो इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी के बहुत बेहतरीन और बहुत माहिर कंसल्टेंट है, हम उनसे फायदा उठाने वाले हैं। बहुत अच्छे रिसोर्स पर्सन को बुलाया काविश ने, मैं दोबारा उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। करियर इन
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड डाटा जो है साइंस, ये बदलती दुनिया का सबसे इफेक्टिव, सबसे मौसर, सबसे बड़ा एरिया कवर करने वाला मामला होगा। प्यारे बच्चों, अब आपको मामूली सलाहियतों के साथ मामूली जहन से चलते हुए बात नहीं बनेगी। आपसे कई गुना आपका अगर IQ 120 और 125 और 30 है और 145 वाले को दुनिया का हाईएस्ट IQ वाला ये मानते हैं, तो आपके आने वाले जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जो सुपर कंप्यूटर्स होंगे वो 1,000 IQ वाले होंगे। उसको हैंडल करने की सलाहियत आपके पास हो, वरना वो आपको हैंडल करना शुरू कर देगा। तो आपको बहुत ज्यादा जो है तवज्जो के साथ ये लेक्चर सुनना है और बहुत बेहतरीन टॉपिक रखा है। इस टॉपिक पे शेख अब्दुल समद साहब का लेक्चर होगा। ये रिसर्च स्कॉलर है VIT वेल्लोर, वेल्लोर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये साउथ में तमिलनाडु में वेल्लोर मुकाम का बहुत बड़ा इंजीनियरिंग कॉलेज है और भारत में प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज में सबसे टॉप का समझा जाता है। और भारत के जो टॉप 10-20 इंजीनियरिंग कॉलेज में VIT का शुमार होता है। तो यहाँ के ये रिसर्च स्कॉलर है, इनका लेक्चर होगा इस टॉपिक पर। आप देखते हैं कि तीसरा लेक्चर है आपका करियर इन डिजिटल मार्केटिंग। जरा मैंने जितनी चीजें आपके सामने थोड़ी सी जो गिनवा सका हूं, तो उसकी मार्केटिंग का बहुत बड़ा जरिया आप बाहर के होर्डिंग्स नहीं रहेंगे, वो डिजिटल मार्केटिंग कैसी आप इफेक्टिवली करें उसके सिलसिले में रहनुमाई आपकी करेंगे जमीम शौकत मिर्जा साहब। जमीम साहब ये ग्लोबल बिजनेस स्ट्रेटेजिस्ट हैं, PhD स्कॉलर है और मार्केटिंग के और कनाडा में मुकीम है। इसके बाद आप देखते हैं कि जो टॉपिक आपके लिए रखा गया है वो करियर इन अनकन्वेंशनल फील्ड्स, रिवायती जो कोर्सेस हैं, रिवायती मैदान है करियर के, उससे हटकर जो नए नए एवेन्यूज है जो हम आपके सामने डिस्कस करते हैं और 50 वैसे हैं जो आपके सामने डिस्कशन में नहीं आ सके हैं। ऐसे अनकन्वेंशनल गैर रिवायती जो कोर्सेस हैं उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे मिस्टर जो है शहबाज। ये IIT मुंबई के जो है यंग एंटरप्रेन्योर है और ज़ाहिर बात है कि एक अच्छे इंस्टीट्यूट का रिसोर्स पर्सन से सुनने का आपको मौका मिला है, तो आप कभी भी किसी लेक्चर को मिस करने की कोशिश मत कीजिए। करियर इन प्योर साइंसेस, मैं आपसे कह रहा था कि किसी मुल्क की तरक्की, और कोई मुल्क तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं कहलाता, नहीं कहलाया जाएगा, नहीं कहलाया जाता था, ये सारी चीजें लगी हुई हैं। उसके साथ जुड़ा हुआ है बेसिक साइंसेस के रिसर्च कि वहां कितने बड़े पैमाने पर होते हैं। हम अफसोस के साथ कहते हैं कि हम 137-38 करोड़ की आबादी वाला मुल्क है और साइंस के मैदान में गिने चुने 3 से 4 नोबेल प्राइज हमको मिले हैं। दुनिया में ऐसे ममालिक भी है जिनकी आबादी 1 करोड़ के अंदर है, लेकिन 100 से ज्यादा साइंस के मैदान में, रिसर्च के मैदान में नोबेल लॉरेट्स पैदा जाते हैं। हमें उम्मीद है आप लोगों से कि प्योर साइंसेस में जो अपॉर्चुनिटीज आपको है, बिलखुसूस पिछले 10 साल से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस पर बहुत ज्यादा फोकस किया है। करोड़ों रुपये इन्वेस्ट करके टॉप लेवल के इंटरनेशनल नॉर्म्स को पूरे करने वाले रिसर्च इंस्टीट्यूट आइसर के नाम से, नाइसर के नाम से इस मुल्क में एस्टेब्लिश किए गए हैं। आपके लिए वो मुंतजर है, उसकी पूरी तफसीलात कि प्योर साइंसेस की क्या अहमियत होती है, उसमें करियर के क्या मौके आपको हो सकते हैं, कैसे एडमिशन वहां ले सकते हैं, कौन से एंट्रेंस एग्जाम आपको देने पड़ेंगे, उसकी तफसीली मालूमात जनाब अतीकुर रहमान साहब, ये साइंटिस्ट हैं टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ फंडामेंटल रिसर्च में। यकीनन हमारा एक बेहतरीन ये रिसोर्स पर्सन है, ये एक सीनियर साइंटिस्ट की हैसियत वहां रखते हैं और TFIR जो है वर्ल्ड के अच्छे रिसर्च इंस्टीट्यूट में इसका शुमार होता है। मुंबई में है, वो आपसे मुखातिब होंगे इस टॉपिक पर। करियर इन कॉर्पोरेट लॉज, ज़ाहिर साइंस और टेक्नोलॉजी से जरूर हटके हैं, लेकिन लॉ का एक बड़ा मैदान है। लॉ के मैदान में स्पेसिफिक एक टॉपिक है ये कॉर्पोरेट लॉज का। कई मैंने बच्चों को देखा ऐसे जो IIT जाने का ख्वाब देखते हैं, उसके लिए रात दिन एक करते हैं, वहां एडमिशन लेते हैं, वहां से डिग्री करके बाहर आने के बाद जब उनसे डिस्कशन हो रहा था, सर हमको अगर मालूम होता कि नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज में जो टॉपिक है करियर इन कॉर्पोरेट लॉज, ये मिस्टर अजिंक्य कुरुतकर साहब हैं,
یہ فاؤنڈر ہے کرودکر اینڈ کو ایڈوکیٹس کے اور بہت اچھے اسپیکر ہیں, اچھے ریسورس پرسن ہیں. ملک بھر میں موجود نیشنل لا یونیورسٹیز, لا کالجز, وہاں کارپوریٹ لائر بننے کا کیا پروسیس آپ کا ہوگا اور کیا کوالٹیز اس کو لگنے والی ہیں اور کس طرح کی اپارچونیٹیز کارپوریٹ لائرس کی ہوتی ہے, کیا ڈیوٹی اور اس کے فنکشنز ہوتے ہیں, اس کے ڈیٹیل انفارمیشن آپ کو یہ ملے گی. پیارے بچوں, یہ 6-7 ٹاپک ہی نہیں ہے بلکہ کئی ٹاپکس ہیں. آپ دیکھتے رہیے, پڑھتے رہیے, یوٹیوب پہ دیکھیے, انٹرنیٹ پہ دیکھیے, اور اس کی تفصیلات اگر کہیں آپ کو معلوم کرنی ہے, کچھ ڈاؤٹس ہوتے ہیں, اس پر ضرور اپنے سوالات رکھیے اور کریئر کے سلیکشن میں بہت سوجھ بوجھ رکھتے ہوئے حتی نتیجے پر پہنچیے. میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی صلاحیتوں میں اضافہ کرے, آپ کو ترقی یافتہ دنیا میں اپنے آپ کو کا لوہا منوانے اور اپنے کو بہتر ریپرزینٹ کرنے والا بنائے. یہ جو کووڈ-19 کا پردہ ہٹے گا, دنیا دوبارہ اپنے سٹیج پر آئے گی, تو جو رول آپ کو پلے کرنے ہیں بہت زیادہ افیکٹو رول پلے کرنے والے ہوں, اور افیکٹو رول وہی پلے کرے گا جو علم کے معاملے کو بہت مضبوطی سے تھامے رکھے گا. ادروائز اس اسٹیج کے, تھیٹر کے کہیں آپ گیٹ کیپر, کہیں سویپر, کرسیاں درست کرنے والے, پردے کھینچنے والے بن کر نہیں رہ جائیں. اس دعا کے ساتھ میں اپنی گفتگو مکمل کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر. اصل میں وہ میوٹ ٹو آل کرنے کے بعد میں تھوڑا سا ایک کو میوٹ کو انمیوٹ کرنے کے لیے تھوڑا ٹائم لگ رہا تھا. بہت بہت شکریہ سر. بہت ہی بہترین انداز میں آپ نے بہت مختصر سے وقت میں ایک تصویر, جو میرے خیال سے ہمارے ٹیچرز یہاں پر بڑی تعداد میں موجود ہیں, رضوان سر ہیں, وسیم سر ہیں, ہمارے واحد سر ہیں, اور کچھ اسکول کے پرنسپلز ہیں, ان کے دماغ میں بھی بہت ساری شک و شبہ تھا کہ آئندہ ورلڈ کس طرح سے کام کرے گا. ہمارے قاضی قدیر سر ہیں, یہ سارے ٹیچرز نے بھی بہت سی اہم باتیں آپ کی سر نوٹ کی ہیں, اور انشاءاللہ ہم کلاس کے ہمارے اسٹوڈنٹس تک ان کو پہنچانے کی کوشش کریں گے آن لائن سسٹم کے ذریعے ہی. اور دوسری جو اہم بات وہ یہ کہ ان کریئر آپشنز کا بھی آپ نے سر تعارف کر دیا, پیش کر دیا. ہمارے لیے بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. کے 7 ٹاپکس ہمارے کیا ہوں گے, اسپیکرز کا بھی آپ نے تعارف کر دیا, بہت شکریہ. نجم صاحب کے بارے میں دوبارہ میں یہ کہہ دوں کہ فی الوقت جو ہے وہ آپ ریٹائر ہو چکے ہیں اپنی تعلیمی خدمات سے, لیکن اس کے باوجود 24 گھنٹے میں سے سونے کا وقت نکال دیں آپ, تو اس کے بعد جتنا بھی وقت سر کا نکلتا ہے وہ صرف اور صرف بچوں کی گائیڈنس کے لیے ہے. اورنگ آباد میں العرفان اسکول جونیئر کالج کے ساتھ میں 11th اور 12th کے بچوں کے لیے سائنس کی بہترین تعلیم کا نظم وہاں پہ قائم کیا گیا ہے. اس کالج سے بھی سر وابستہ ہیں. اس کے علاوہ بہت سارے سوشل دوسری آرگنائزیشن سے سر جڑے ہوئے ہیں, تو ضرور سر کی خدمات ہم آئندہ بھی لیتے رہیں گے. بہت شکریہ سر. بہت اطمینان سے آپ سبھی آڈینس سن رہے ہیں. میرے خیال سے آپ سبھی کا تہ دل سے ہم کو شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ کوئی بھی بیچ میں ڈسٹرب نہیں کر رہا ہے. میرے خیال سے یہ ایک آئیڈیل پلیٹ فارم ہے. اس طرح کے آن لائن سیشن میں نے کئی اٹینڈ کیے ہیں, لیکن کافی ڈسپلن کے ساتھ ہمارے سارے کے سارے پارٹیسپینٹس یہاں پر ساری چیزیں سن رہے ہیں. آپ سبھی کا خیر مقدم بھی ہے, شکریہ بھی ہے. میں شاہد لطیف صاحب کو بتانا چاہوں کہ یہاں پر سر کچھ اسکول کے پرنسپلس ہیں, شیرین میڈم ہیں, مکرم خان صاحب ہیں جو رئیس اسکول کے ہمارے جونیئر کالج کے پروفیسر ہیں, اسی طرح سے فریدہ میم ہیں, نورجاں شیخ میڈم ہیں, حلیمہ میڈم ہیں. ہمارے کچھ سر سینئر کاؤنسلرز ہیں, کلکرنی سر ہیں, مورکر میڈم ہیں, اور بھی بہت سارے ہمارے کاؤنسلرز ہیں جنہوں نے جو آلریڈی اس فیلڈ کے اندر موجود ہیں, کام کر رہے ہیں. تو ان کے لیے بھی ظاہر سی بات ہے آپ کو سننا ایک بڑا موقع ہوگا. تو میں بلا وقت جو ہے وہ ضائع کیے ہوئے سر سے درخواست کروں گا شاہد لطیف صاحب سے, جو نہ صرف تعلیم کی دنیا میں بلکہ سماجی دنیا میں, معاشرتی دنیا میں ایک بڑا نام ہے, فلسفیکل ورلڈ میں ایک نام ہے, آپ کا ایک نظریہ ہے, ہر چیز کو الگ انداز میں آپ پیش کرتے ہیں, سوچتے ہیں. میں سر کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اور سر سے ریکویسٹ کروں گا کہ آگے کی کارروائی آپ سر شروع کریں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. میں اس امید کے ساتھ آگے بڑھتا ہوں کہ میری آواز ہر شخص تک پہنچ رہی ہے. میں شکر گزار ہوں کاوش کا, جو اساتذہ کی تنظیم ہے اور جس نے بہت کم وقت میں بڑی شہرت حاصل کی اور شہرت سے زیادہ عوام کو, سماج کو فیض پہنچایا ہے. تو پہلی بات تو میں شکر گزار اس لیے ہوں کہ انہوں نے مجھے یہاں پر مدعو کیا اور آپ سے خطاب کا موقع دیا. دوسرا اس لیے
دوسرا انہیں مبارکباد دینا چاہوں گا کہ انہوں نے اس کے بارے میں سوچا. کریئر کے آپشنز آج کل بہت سارے جگہوں پر دستیاب ہیں اور بہت ساری انفارمیشن لوگوں میں فلوٹ ہوتی رہتی ہے. آج کا طالب علم اب سے 20 برس کے طالب علم کی طرح نہیں ہے جو اگنورنٹ ہوا کرتا تھا, جس کو بہت ساری چیزیں معلوم نہیں ہوتی تھی. آج کا طالب علم انفارمیشن کے درمیان ہے, چنانچہ اس کے پاس میں بہت ساری معلومات ہے. اب ان معلومات میں کون سی چیزیں اس کے لیے بہتر ہو سکتی ہیں, کن چیزوں کا مستقبل میں ڈیمانڈ ہو سکتا ہے, کون سی چیزیں ان کی صلاحیتوں کو زیادہ بروئے کار لا سکتی ہیں, اور کن چیزوں کی وجہ سے وہ اپنی زندگی میں زیادہ سے زیادہ نافع ثابت ہو سکتے ہیں, کارآمد ثابت ہو سکتے ہیں. ایسے آپشن جو ہے وہ اس بڑی سونامی میں سے نکال کر انہوں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں, اور آئندہ ایک ہفتے تک بہت اہم موضوعات پر آپ کو لیکچر سننے کو ملیں گے. ایسی گائیڈنس ملے گی جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ سن کی کان دیا گیا. تو اس طرح سے انفارمیشن آپ کے پاس میں آئندہ ایک ہفتے تک آتی رہے گی. اب جہاں تک اپنی بات کہنے کا تعلق ہے, اپنی بات شروع کرنے کا تعلق ہے, میں یہاں پہ موجود طلبہ سے, جو اسٹوڈنٹس ہیں, ان سے کہنا چاہوں گا کہ انہیں بتانا چاہوں گا کہ میں جب بھی طلبہ سے خطاب کرتا ہوں, اسٹوڈنٹ سے بات چیت کرتا ہوں, تو ان سے ایک سوال ضرور پوچھتا ہوں کہ برائے کرم مجھے بتائیے کہ ہو رولز دا ورلڈ, دنیا پر حکومت کون کرتا ہے. تو عام طور پر مجھے 2-3 جوابات ملتے ہیں اسٹوڈنٹس کی جانب سے. پہلا, ایک بہت بڑی تعداد ایسے طلبہ کی ہوتی ہے جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رولز دا ورلڈ, دی المائٹی گاڈ رولز دا ورلڈ. یہ تو بالکل مسلمہ بات ہے, تسلیم شدہ بات ہے, ایکسپٹڈ فینومینا ہے پوری دنیا میں کہ اس دنیا کو چلانے والی ایک ذات ہے جو خالق حقیقی ہے, جس نے پوری دنیا کو پیدا کیا, جس نے تمام انسانوں کو پیدا کیا, جس نے اجنہ کو پیدا کیا, اور جس نے اس کائنات کی ایک ایک چیز کو پیدا کیا. لیکن جب ہم دنیاوی اعتبار سے بات کرتے ہیں کہ بھئی ہندوستان میں کس کی حکومت ہے, چین میں کس کی حکومت ہے, رشیا میں کس کی حکومت ہے, امریکہ میں کس کی حکومت ہے, تو بہت سارے چہرے ہمارے سامنے ابھرتے ہیں, یا بہت ساری پولیٹیکل پارٹیز ہمارے سامنے ابھرتی ہے. لیکن اگر پوری دنیا کی بات کریں کہ ہو رولز دا ورلڈ, پوری دنیا میں کس کی حکومت ہے, تو جب یہ بات سمجھائی جاتی ہے تو طلبہ کہتے ہیں کہ امریکہ کی حکومت ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت ہے. کوئی طلبہ کہتے ہیں کہ رشیا کی حکومت ہے, جو پوتین اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, پوتین کی حکومت ہے. اس طرح سے 2-3 رائے سامنے آتی ہے, 2-3 طرح کے جوابات سننے کو ملتے ہیں. لیکن ساتھیوں, میری ذاتی رائے یہ ہے کہ دنیا میں آئیڈیاز رول کرتے ہیں, نئی چیزیں, نئی باتیں, انوویشنز. تو ہر وہ شخص جو نئے آئیڈیاز لے کر آئے گا وہ حکومتوں کے بنانے بگاڑنے میں اہم رول ادا کرتا ہے. چنانچہ بہت سارے ملکوں میں جو بہترین ذہن ہوتے ہیں, جو بہترین آئیڈیاز ڈیولپ کرتے ہیں, وہ لوگ ایسی چیزیں لے کر آتے ہیں جس کے ذریعے دنیا میں اس ملک کی حکمرانی پیدا ہوتی ہے. تو آج ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی امریکہ بہت زیادہ ایڈوانسڈ ہے. بہت زیادہ ایڈوانس کیوں ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے ایڈوانسمنٹ کے ترقی پانے کی جو بہترین آئیڈیاز ہو سکتی تھی ان کو پیدا کیا, ان کو جنریٹ کیا, اور اس کے بعد میں اس پر عمل کیا. اسی طرح سے دوسری چیزیں بھی, بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو اس عمل میں معاون ہوتی ہے. لیکن اگر آپ دیکھیں کہ کوئی بھی حکومت اگر حکومت میں آتی ہے تو آج کے دور میں, ایک زمانہ تھا کہ جب عوامی مقبولیت بہت اہم رول ادا کرتی تھی, لیکن آج کی دنیا میں آئیڈیاز رول کر رہے ہیں, نہ صرف حکومتوں کو بنانے بگاڑنے میں بلکہ انڈسٹریز کو بنانے بگاڑنے میں. آپ دیکھتے ہیں کہ آج جو ہے وہ ایپل ایسا نام ہے جو پوری دنیا میں ایک ایک گھر میں پہنچا ہوا ہے. اسی طرح سے آپ دیکھتے ہیں امیزن پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے. کوئی بھی ایک شخص ایسا نہیں ہوگا, یا بہت ہائیلی اگنورنٹ ہو تو بات الگ ہے, ورنہ لوگ ایپل کو جانتے ہیں, امیزن کو جانتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے ایسی چیزیں ڈیولپ کی اپنے انوویٹو مائنڈ کے ذریعے, اپنے آئیڈیاز کے ذریعے, کہ جو پوری دنیا میں پھیل گئی اور جس کی وجہ سے ان کی حکمرانی قائم ہو گئی. تو آج امیزن کی پوری دنیا میں اگر حکمرانی ہے تو اس کی وجوہات ہے, آج گوگل کی پوری دنیا میں حکمرانی ہے تو اس کی وجوہات ہے. اسی طرح سے آپ افراد کے نام دیکھ لیجئے. آپ اسی امیزن کے سی او ہیں جیف بیزوس کا نام بہت زیادہ مشہور کیوں ہے؟ جیف بیزوس جو ہے وہ صرف کسی ایک ملک کی یا چند ملکوں کی یا ایک خطے کی سیلیبریٹی نہیں ہے, پوری دنیا کی سیلیبریٹی ہے. اسی طرح سے اسٹیو جابز کا نام آپ نے سنا, بہت کم وقت میں
ان کو زندگی میں بہت کم وقت ملا, وہ ہم اس دنیا سے چلے گئے. لیکن اسٹیو جابز کیسے بنے؟ اس طرح کی آپ جتنی بھی شخصیات کو سامنے رکھیں گے اور ان کے حالات زندگی کو سمجھنے کی کوشش کریں گے, اور ان کا کریئر کس طرح سے پلان ہوتا گیا, یا انہوں نے کس طرح پلان کیا, یا وہ کون سی چیز تھی جو انہیں وہاں تک لے کر گئی, یہ پوری دنیا کے سیلیبریٹی بن گئے, تو اس کے پیچھے آپ کو لگے گا کہ ان کا انوویٹو مائنڈ جو نئے آئیڈیاز ڈیولپ کرتا ہے, جو نئے آئیڈیاز کی پیدائش میں اہم رول ادا کرتا ہے, وہ ذہن جو ہے وہ آج پوری دنیا پہ حکومت کرتا ہے. تو اگر ہم پسماندہ ہیں, اگر ہم بہت زیادہ آگے نہیں بڑھ سکے ہیں, اگر ہمارا شمار ڈیولپڈ نیشنز میں نہیں ہوتا ہے, تو اس کی وجوہات یہ ہے کہ ہم نے آئیڈیاز کی اہمیت کو نہیں سمجھا, اور آئیڈیاز کا کی جو کلید ہے, جو کنجی ہے, سب سے ماسٹر کی جس کو کہتے ہیں, اس کو پکڑا نہیں, جس کے ذریعے بہت سارے دروازے کھلتے ہیں. ابھی نجم صاحب نے بہت اچھی بات بتائی کہ ہمارا اتنا بڑا ملک ہے 1.3 بلین کا, لیکن اس میں نوبل پرائز لانے والے کتنے لوگ ہیں, جبکہ بہت کم آبادی والے ملکوں کے پاس میں بہت سارے نوبل پرائزز ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ آئیڈیاز کو ڈیولپ کر رہے ہیں, وہ آئیڈیاز کو لے کے چل رہے ہیں, مسلسل ریسرچ ہو رہی ہے, مسلسل ایڈوانسمنٹ ہو رہی ہے, اور اس طرح سے وہ ثابت کر رہے ہیں کہ آئیڈیاز رول دا ورلڈ. تو اب یہ ہے کہ آئیڈیاز کیسے ڈیولپ کیا جائے. دنیا میں کوئی انسان ایسا نہیں ہے جس کے پاس میں آئیڈیا نہیں, کوئی انسان ایسا نہیں, ہر شخص کے پاس میں آئیڈیا ہے. آئیڈیا چھوٹی بڑی ہو سکتی ہے, آئیڈیا ادنا اور اعلیٰ ہو سکتی ہے, آئیڈیا بہت زیادہ پراسپر ہونے والی ہو سکتی ہے یا بہت کم پراسپر ہونے والی ہو سکتی ہے, لیکن آئیڈیا سب کے پاس ہے. اور جو شخص اپنی آئیڈیاز پر محنت کرتا ہے, آئیڈیاز پر محنت کرنا بہت اہم چیز ہے. آپ کہیں گے کہ صاحب آپ کے پاس میں آئیڈیا ہے, چنانچہ گھر بیٹھے آپ فلرش ہو جائیں گے, گھر بیٹھے پراسپر ہو جائیں گے, اور گھر بیٹھے آپ کے پاس میں نوبل پرائز آ جائے گا, تو وہ ممکن نہیں ہے. آئیڈیا ذہن میں پیدا کرنا, آئیڈیاز پہ محنت کرنا, آئیڈیا جنریٹ ہوا اس پہ محنت کرنا یعنی اس کو ڈیولپ کرنا. یہ ڈیولپ کرنا بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ ہم جو ہے وہ اگر مانیے کوئی مشین بنانا چاہتے ہیں, اس کے لیے کلپرزے جمع کرتے ہیں اور ایک مشین کو ڈیولپ کرتے ہیں. تو آئیڈیا اگر آپ کے پاس میں ہے تو آئیڈیا کتنا فائدہ مند ہو سکتا ہے, کس طرح سے ڈیولپ ہو سکتا ہے, اور اس کی کتنی مانگ ہو سکتی ہے. تو کریئر میں بھی جو ہے وہ آپ کے ذہن میں آئیڈیا ہو, ہے نا. یہ ایسا نہیں ہے جیسے کہ ہم ایک سائنسداں نیوٹن کے بارے میں سنتے ہیں کہ انہوں نے درخت سے ایک سیب کو گرتا ہوا دیکھا اور اس پر انہوں نے محنت کی, چنانچہ گریویٹی کی تھیوری انہوں نے پیدا کی. تو آج کی دنیا میں, اس زمانے میں ایسا بہت کم ہوتا تھا, آبادی بھی بہت کم تھی, اور اتنا غور و خوض کرنا جو ہے وہ ہر ایک کے لیے ممکن نہیں تھا. تو اس دور میں ایک نیوٹن پیدا ہوا, لیکن آج کے دور میں مسلسل آئیڈیاز پہ کام ہو رہا ہے. تو جہاں جہاں بھی سیب گر رہا ہے وہاں پر ایک نہیں بلکہ نیوٹنز کی ایک بڑی تعداد بیٹھی ہوئی ہے, جو چاہتی ہے کہ ہم جو ہے وہ کسی طرح سے گریویٹی کی فلسفی تک, اس کے فارمولے تک پہنچے, لیکن ہر شخص نہیں پہنچ پاتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ آئیڈیاز پر محنت کرنی پڑتی ہے. چنانچہ آئیڈیا کو سمجھنا اور اس کو مناسب طریقے سے آگے بڑھانا, یعنی اپنے لیے کریئر کا انتخاب کرنا, اور کریئر کے لیے کیا موضوع ہو سکتا ہے, کیا سازگار ہو سکتا ہے, اس چیز کو سمجھ کر پھر کریئر کے راستے پر گامزن ہونا, یہ بہت اہم ہے. آپ کے پاس میں آج, جیسے کہ میں نے پہلے عرض کیا, آپ کے پاس میں انفارمیشن کی سونامی ہے, آپ کے پاس میں آپشنز کے, آپ کے پاس میں ہزاروں آپشنز ہیں, اور بہت سارے آپشنز کی انفارمیشن آپ کے پاس میں ہے. کون سے کالج سے کیا ہو سکتا ہے, کون سے کریئر کے ذریعے کس طرح کی ترقی کے امکانات ہیں, کہاں پر آپ کو ملازمت مل سکتی ہے, یہ ساری انفارمیشن آپ کے پاس میں ہے. چنانچہ اتنی ساری انفارمیشن کے درمیان اس چیز کو تلاش کرنا جو آپ کے لیے کارگر ہو سکتی ہے, یہ ایک بہت کٹھن مرحلہ ہے. کل تک یہ ہوتا تھا کہ کوئی شخص سائنس گریجویشن اس نے کر لیا, گریجویشن کرنے کے بعد میں اس نے سوچا کہ ٹھیک ہے مجھے میڈیکل میں جانا چاہیے, اس نے میڈیکل کے لیے اپلیکیشن کیا, نہ کمپٹیشن تھا, نہ انٹرنس ایگزام ہوا کرتے تھے, اور اس طرح سے آدمی ڈاکٹر بن جاتا تھا, اسی طرح سے انجینئر بن جاتا تھا. آج کے دور میں جتنی زیادہ انفارمیشن ہے اتنا ہی زیادہ کمپٹیشن ہے, اور اس کمپٹیشن میں جس طرح سے ایک بہت بڑی تعداد میں آپ کے پاس میں کریئر آپشنز ہیں, اس میں سے ایک آپشن اپنے لیے منتخب کرنا, یہ بالکل ویسی ہے. یہ جتنا اہم ہے اتنا ہی یہ بھی اہم ہے کہ آپ جو ہے وہ اس کے آگے, اس کے سہارے کس طرح سے آگے بڑھتے ہیں اور کس طرح اپنے منزل مقصود تک پہنچتے ہیں.
تو اگر آپ آئیڈیا کے ذریعے اگر آپ اپنے لیے ایک کریئر آپشن منتخب کرتے ہیں تو اس میں آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ کیا اس کریئر آپشن کے لیے میرے پاس ایپٹیٹیوڈ ہے، اور کیا میرے پاس میں وہ ساری صلاحیتیں ہیں، اور کیا میرے پاس میں وہ پیشن ہے، اور کیا میری فائنینشیل کنڈیشن جو ہے وہ اس بات کو الاؤ کرتی ہے کہ میں اس کریئر کو فالو کر سکوں. تو یہ ساری چیزیں کریئر کاؤنسلرز کے ذریعے آپ تک پہنچتی رہتی ہیں. اس میں کریئر کا بہت فیصلہ کرنا کہ بھئی کیا کریئر ہو سکتا ہے، یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے. تو اب آپ اس کو جب آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے تو آپ کو جو ہے وہ اس طرح کی تعلیم حاصل کرنی پڑے گی، اس طرح کے انسٹیٹیوٹ تک پہنچنا پڑے گا. بہت ممکن ہے کہ ایک نوجوان جو آپ سے تعلیم میں آگے ہے، جو آپ سے قد و قامت میں آگے ہے، جو آپ سے اس کی صلاحیت بھی بڑی ہوئی دکھائی دیتی ہے، اس کے پاس میں جو آئیڈیا ہے اس کے مقابلے میں آپ کا آئیڈیا بہت زیادہ قیمتی ہو. یہ بہت ممکن ہے. آپ کے اگر ویلیویشن کی جائے تو آپ کا آئیڈیا اگر مان لیجئے کہ 10 کروڑ کا ہے تو اس کا آئیڈیا جو ہے وہ 1 کروڑ کا ہے. بہت ممکن ایسا ہو، لیکن وہ بازی مار سکتا ہے، آپ بازی نہیں مار سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ اس کے لیے جو اسلحہ چاہیے، جو ہتھیار چاہیے، جو کوالیفیکیشن چاہیے، جس طرح کی یونیورسٹیز میں جانا چاہیے، جس طرح کی اسٹڈیز آپ کو کرنی چاہیے، وہ آپ نہیں کریں گے، وہ شخص کر لے گا اور چنانچہ وہ ترقی پا جائے گا اور آپ ایک بہت اچھا آئیڈیا رکھتے ہوئے بھی پیچھے رہ جائیں. تو صرف آئیڈیا کا اچھا ہونا ضروری نہیں، بلکہ آئیڈیا کو ڈیولپ کرنے کے لیے جو لوازمات ہیں، جو نیسیسٹیز ہے، جو اس کے ساتھ میں ایسنشل جڑے ہوئے ہیں، ان لوازمات کو لے کر آگے بڑھنا یہ آج کے دور میں بہت زیادہ ضروری ہے. ابھی نجم صاحب نے بہت اچھی باتیں بتائی کہ کووڈ-19 کا دور جو ہے وہ بہت زیادہ کمپٹیٹو ہونے والا ہے اور اس میں انوویشن رکھنے والے ذہن کی بہت زیادہ اہمیت ہونے والی ہے. سینیٹائزر کے بارے میں انہوں نے بتایا، ٹیشو پیپرز کے بارے میں بتایا. یہ ساری چیزیں ہم اپنے سامنے ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہیں. اب یہی چیزیں بہت زیادہ ترقی یافتہ شکل میں ہمارے سامنے آنے والی ہے. ایسے مارکیٹ میں، ایسے سیناریو میں ہم کس طرح سے زندہ رہ سکتے ہیں؟ آپ دیکھیے، آپ نے ایک مقالہ شروع میں پڑھا، بچپن میں ہی پڑھا ہوگا کہ ضرورت ایجاد کی ماں ہے. آج کے دور میں اتنی ایک چیز ہے جو یہ ضروری نہیں کہ ضرورت کے تحت ہی ایجاد کی گئی ہو، بلکہ وہ ایجاد کی گئی ہے اور مارکیٹ میں اس کے لیے ضرورت پیدا کی جا رہی ہے. یہ ویسا بھی دور ہے. یعنی ضرورت ایجاد کی ماں تو ہے، لیکن ایجاد بھی ضرورتیں پیدا کر رہی ہے. چنانچہ کووڈ کے ذریعے بہت ساری چیزیں ایسی مارکیٹ میں لائی جائیں گی جو آپ کو بتائی جائیں گی کہ یہ بہت اہم ہے اور ان کا استعمال کرنا ازد ضروری ہے. چنانچہ آپ وہ چیزیں استعمال کریں گے. تو یہ مارکیٹ جو ہے یہ یعنی مسئلے میں موقع، جیسے کہ انہوں نے بتایا کہ ایوری پرابلم از این اپارچونٹی. تو اس اپارچونٹیز کا بھی ایک بڑا سیلاب آنے والا ہے. چنانچہ ہر طرح کی چیزیں اس میں درکار ہوں گی اور اس میں یعنی پوسٹ کووڈ آپ کا جو ہے وہ بہت زیادہ کمپٹیٹو ہونے جا رہا ہے. کل تک کی دنیا کمپٹیٹو تھی، ہم کہتے تھے کہ بہت زیادہ کمپٹیشن ہو گیا ہے، لیکن آنے والی دنیا جو ہے وہ بہت زیادہ، اس سے بھی کئی گنا زیادہ کمپٹیٹو ہونے والی ہے. اور اس دنیا میں سروائیو کرنے کے لیے آج سے محنت کرنا، آج سے کوشش کرنا اور یہ سمجھنا کہ میرے لیے بہترین چیز کیا ہے اور کون سی چیز جو ہے وہ مجھے منافع دے سکتی ہے، کون سی چیز مجھے سماج میں جو ہے وہ ایک اسٹیٹس دے سکتی ہے، کس چیز کے ذریعے میں سماج کے لیے زیادہ کارآمد ہو سکتا ہوں، یہ جو ہے وہ آپ کو سمجھنا بہت ضروری ہے. میں اخبار میں اپنے ساتھیوں سے ہمیشہ کہتا ہوں کہ بھئی جرنلزم جو ہے وہ ایک پیشن ہے. اور پیشن کیا ہے؟ اس کی مثال بالکل ایسی ہے کہ آپ کے سینے میں ایک آگ جل رہی ہو اور وہ صرف جل نہیں رہی ہو بلکہ ہمیشہ دہکتی رہتی ہو. دیٹ از پیشن. وہ جذبہ ہے جو آپ کو مسلسل سرگرم میں عمل رکھتا ہے. چنانچہ آپ دفتر میں اپنے اخبار کا کام مکمل کر کے جب گھر پر واپس آتے ہیں تب بھی اخبار آپ کے ذہن میں چل رہا ہوتا ہے. یہ پیشن ہے اور آپ کو 24 گھنٹے اور 7 دن اور سال کے پورے 365 دن مسلسل مصروف عمل رکھتا ہے. آج کی دنیا میں بھی یہ اسی پیشن کے ذریعے آپ جو ہے وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. آپ کو کسی اور چیز کی انگلی پکڑ کر جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو اپنے پیشن کی انگلی پکڑ کے چلیے. آپ کا جو پیشن ہے، آپ کا جو جذبہ ہے، جس کے ذریعے آپ ایک مقصد طے کریں گے، آپ کا ایک ہدف طے ہوگا، وہی جو ہے وہ آپ کو اسی کی انگلی پکڑ کر آپ کو آگے تک چلے جانا ہے. یقین جانیے یہ پیشن جو ہے وہ آپ کو کہیں نہیں رکنے دے گا، نہ فائنینشیل ڈیفیکلٹی سے ڈرائے گا، نہ اپورچونٹیز کم ہونے سے ستائے گا، نہ ہی جو ہے وہ کہیں پر خدا نخواستہ تعصب ہوتا ہے تو آپ کو بددل کرے گا. یہ پیشن جو ہے وہ آپ کو مستقل
मुसलसल सरगर्म में अमल रखेगा, लेकिन जरूरत इस बात की है कि पहले उस पैशन को अपने अंदर पैदा किया जाए, उसको जगाया जाए। यही एक पैगाम है, और फिर सवाल होंगे तो इंशाल्लाह मैं उससे जवाब। हाँ, अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह सर। मेरे ख्याल से बहुत कम वक्त में आपने भी अपनी बात रखी, और चूंकि काफ़ी टाइम हो गया इसलिए सबने अपनी बातों को समेट लिया है। और हम जानते हैं कि इनकलाब वो वाहिद अखबार है जिसमें वैरायटी ऑफ आपको राइटर्स मिलेंगे जो सिर्फ तालीम के उन्वान पर लिखते हैं, और आपको ऐसे राइटर्स मिलेंगे जो हर तरह की सूरत हाल का तज्जिया करके कुछ चीज़ें सामने लाने की ज़रूर जो है वो कोशिश करते हैं। तो मैं हमारे पार्टिसिपेंट्स के लिए एक ख़ास मैसेज देना चाहूँगा आज के इस प्रोग्राम में। जो लोग भी शरीक हैं, आपने दो अहम उन्वानात पर दो तकरीरें सुनी। अगर किसी के जहन में कोई सवाल हो इस पूरे प्रोग्राम को, वेबिनार सीरीज को लेकर भी, या खासतौर पे जो दो तकारीर हुई अभी उनको लेकर, तो बेहतर होगा कि हम कुछ क्वेश्चन आंसर करें। हमारे पास खास बात ये है कि जूम का हमारे पास प्रो वर्जन है, तो टाइम लिमिट का मसला नहीं है। और हमारे पास, मैं देख रहा हूँ कि ऑडियंस में ऐसे पुरमग़्ज़ शख्सियात हैं जो मैं शाहिद भाई और हमारे नजम साहब को बताना चाहूँ कि ये लोग फिल वक्त बहुत मेहनत कर रहे हैं, और जो आप कह रहे हैं कि आइडियाज़ के साथ में, नए आइडियाज़ के साथ में काम कर रहे हैं, अपनी जिम्मेदारी से पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं अपने काम को। कुछ बच्चे भी हैं जो यहाँ पर मौजूद हैं। तो मैं अभी आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, और हमारे जो प्रोग्राम को होस्ट कर रहे हैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर कोई क्वेश्चन कोई करना चाह रहा हो तो आप उनको अलाउ करें, माइक से उनको बोलने के लिए अनम्यूट कीजिए। शोएब यहाँ पर बैठे हुए हैं, बहुत ज़्यादा उनके मैं चीज़ें पढ़ता हूँ, शेयर करता रहता हूँ उनकी चीज़ें। हमारे फैयाज सर मौजूद हैं, नंदुरबार से हमारे फ़हीम साहब मौजूद हैं। इसी बीच हमारे दरमियान में नवीदुल हक साहब भी थे, लेकिन उनकी एक मीटिंग थी, वो चले गए। तो अगर क्वेश्चंस कुछ हो तो हम ज़रूर जो है वो पूछें। एक क्वेश्चन सर है यहाँ पर, हलीमा मैम का जो प्रिंसिपल है चीता कैम्प में, कोडिंग लैंग्वेज एंटरप्रेन्योरशिप स्कोप एंड अपॉर्चुनिटी के बारे में थोड़ा गाइड करें। सर ये एक अच्छा उभरता हुआ मैदान है आईटी सेक्टर में। जनरली 12th साइंस के बाद जो बच्चे इंजीनियरिंग करते हैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या कंप्यूटर साइंस से, उसके बाद फिर ये स्पेशलाइजेशन की तरफ जाने वाला मैदान है, और इसकी जरूरत दिन ब दिन बढ़ते जा रही है। फ्यूचर में भी इसको अच्छे स्कोप रहेंगे। बॉम्बे में कई ऐसे प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स भी हैं जो ग्रेजुएशन के बाद ये कोर्स रन करते हैं, और लैंग्वेज कोडिंग के सिलसिले में कोई किसी बाज़ाब्ता इंस्टीट्यूट से एफिलिएटेड गवर्नमेंट रिकग्निशन की इनकी जरूरत नहीं है। जैसे आप देखते हैं कि जावा है, C++ है, इस तरह की लैंग्वेजेस जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में रन होती है, ये मुंबई के मुख्तलिफ प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स में आपको मिलेगी आफ्टर ग्रेजुएशन। सर हमारे साथ में सुमिता शिपुरकर मैडम भी है, जो हमारी नेशनल लेवल की काउंसलर है। वो भी हमारी काउंसलिंग की टीम में शामिल है, इस प्रोग्राम में भी शामिल है, उनका भी इस्तकबाल है। अबूजर सर कुछ बोलना चाह रहे हैं आप? दो स्टूडेंट है, एक नबीला जिन्होंने अभी एक क्वेश्चन रेज किया है, उसके साथ साथ हाँ, मेरे ख्याल से ये शाहिद भाई के लिए अच्छा क्वेश्चन है ये। आई हैव कंप्लीटेड 12th दिस ईयर एंड प्लानिंग टू डू जर्नलिज्म। जी सर। जी सुन रहे हैं आप। जर्नलिज्म के लिए बहुत ऐसी कोई बहुत दुश्वारी नहीं है। जर्नलिज्म अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है तो आप जो है वो किसी भी कॉलेज में जहाँ पर जर्नलिज्म का पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा चल रहा है उसे ज्वाइन कर लीजिए। बम्बई में सेंट जेवियर्स में है, मुंबई यूनिवर्सिटी में 2 साल का एक्सटेंसिव फुल टाइम कोर्स है। उसके अलावा शॉर्ट टाइम कोर्सेज भी है जो कि मतलब आपको जो है वो कम वक्त में और 1 साल का होता है वो। लेकिन वो करने की बजाय मैं मशवरा दूंगा कि आप जो है 2 साल का एक्सटेंसिव कोर्स कीजिए। इसके अलावा अगर मान लीजिए कि आपको बहुत ज्यादा बेहतर तरीके से आगे बढ़ना है अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से, तो यानी नेशनल लेवल पर कई ऐसी यूनिवर्सिटीज है जहां आपको जो है वो बहुत अच्छे अंदाज में
एक एनवायरनमेंट मिलेगा जहाँ पे सीखने को बहुत मिलेगा, जिसमें खास तौर पे मास कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट जो है जामिया मिल्लिया इस्लामिया का, वो बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है और जिसकी हर शख्स तारीफ करता हुआ आपको मिलेगा। ये सारी चीजें, लेकिन जर्नलिज्म में जो है वो इस बात को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि आप करंट अफेयर्स का कितनी ज्यादा मालूमात रखते हैं और आप कितना अच्छा सोचते हैं, आपने कितना ज्यादा पढ़ा है, कितना ज्यादा पढ़ने की आप में सलाहियत है। तो ऐसा नहीं है कि भाई आप सिर्फ रिपोर्टिंग कर दें, और उसमें भी आपको तय करना पड़ेगा कि आपको रिपोर्टिंग में जाना है, आपको फीचर्स में जाना है या आपको एंकरिंग में जाना है, क्योंकि एंकरिंग में जाने के लिए फिर आपको एक स्पेशल स्किल जो है वो आप में होनी चाहिए कि आप बहुत अच्छी गुफ्तगू कर सकते हो, बहुत तेज तर्रार हो, बहुत आसानी से लोगों से सवाल कर सकते हो, लोगों के जवाबात को अच्छी तरह से समझ के नया सवाल पैदा कर सकते हो। ये अपने आप को कंट्रोल में रखना है, बस। जर्नलिज्म बहुत आसान है। सर ये बज़्म रेख्ता से ही एक सवाल है, बज़्म रेख्ता फाउंडेशन की यूनिवर्सिटी के, कि शाहिद साहब से सवाल है कि पोस्ट कोविड जर्नलिज्म खासतौर पे प्रिंट मीडिया जो है वो कैसे अफेक्ट होगा और क्या उसका आगे मतलब हो सकता है, चैलेंजेस क्या? असल में देखिए, एक चीज जो है वो थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता है। मैं जो है वो इस चीज को जो कि कोविड के नाम पे हमारे दरमियान है, एक वबा के तौर पे, इसको बहुत दूर तक इम्पैक्ट करता हुआ नहीं देख रहा हूँ मैं जाती तौर पर। इसलिए कि सर ये हफीज साहब जरा म्यूट कीजिए ना, जो लोग भी। हाँ जी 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 सर। हाँ, मैं जाती तौर पर, हालांकि हर जगह यही कहा जा रहा है कि पोस्ट कोविड सिनेरियो विल बी टोटली डिफरेंट एंड दिस एंड दैट, बहुत सारी बातें आ रही है, लेकिन मैं जाती तौर पर महसूस करता हूं कि अगर ऐसा हुआ खुदा ना खास्ता तो ये उसूल कुदरत के खिलाफ होगा। कुदरत का उसूल क्या है कि कोई भी चीज जो है वो आती है और फिर गुजर जाती है, हत्ता कि जो अशरफुल मखलूकात है, जो इंसान है, वो भी आता है और गुजर जाता है। तो इसलिए मैं इसको ये देख रहा हूं कि ये एक पासिंग फेज है। हम बहुत ज्यादा मुश्किलात में हैं, बहुत ज्यादा ट्रबल्ड हैं, हम बहुत ज्यादा नफ्सियाती मसाइल में घिरे हुए हैं, और हमको जो है वो बहुत सारी चीजें बताई जा रही है कि ये दुनिया बदल जाएगी, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। मैं ये समझता हूँ कि हर चीज एक पासिंग फेज होती है इस दुनिया में। सूरज निकलता है तो सूरज ढल जाता है, चांद निकलता है, चांद ढल जाता है, दिन निकलता है, रात होती है। ये सारी चीजें हमारे सामने हैं, और इससे पहले जो है वो कितनी वबाएं फैली, उन्होंने कभी भी बहुत ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट नहीं डाला है। ये वबा जो है वो चूंकि वायरस नया है और ऑल ऑफ अ सडन हमारा आउटब्रेक हुआ है, इसलिए जो है वो हमको ऐसा लग रहा है कि भाई ये बहुत ज्यादा, और उससे हम लोग खौफजदा भी है, नफ्सियाती तौर पे बहुत ज्यादा अंडर प्रेशर है। इसलिए मैं समझता हूँ जाती तौर पर कि इस तरह की चीजें आ रही हैं, लेकिन ये पीरियड जो है वो हो सकता है कि 6 महीने रहे, हो सकता है कि साल भर रहे, हो सकता है 2 साल तक रहे, लेकिन बहुत ज्यादा नहीं रहेगा, इसलिए कि कुदरत का उसूल नहीं है, ये कुदरत के उसूल के मुनाफी होगा अगर ऐसा होता है। तो दुनिया नहीं बदलेगी, प्रिंट मीडियम जारी रहेगा और किताबें भी छपेंगी, सारी चीजें होती रहेंगी। अब बस ये है कि अगर कोई प्रिंट जर्नलिज्म में जाना चाहता है तो मोस्ट वेलकम, उसको अपने ख्वाब की ताबीर तलाश करना चाहिए। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर, टाइम काफी हो चुका है। जूम ने तो कैद लगाई थी लेकिन हमने उसको हटा दी है, लेकिन भाई हमने इतना वक्त बचा दिया आपका। जी जी जी, तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ सवालात ऐसे आ रहे हैं जो करियर रिलेटेड हैं, मैं इन सारे बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा कि हम लोग इंशाल्लाह आइंदा सारे जो 7 सेमिनार होंगे उसमें भी इस तरह के सवाल जवाब का मौका मिलेगा। और हम लोगों ने ऑलरेडी सब ऑडियंस को बता दें कि हमारे 7 ग्रुप हैं करियर गाइडेंस के, व्हाट्सएप ग्रुप बनाए हमने, और उसको हमने इसीलिए बनाया कि आपके जो क्वेरीज हैं वो आंसर दे सके। और एक प्लान और है हमारा जो हमारी टीम ने अभी इंशाल्लाह तय कर रही है, और इंशाल्लाह वो भी होना है कि हम लोग रोजाना हमारे काउंसलर्स की टीम में से 2 या 3 लोग जो है वो जूम मीटिंग कंडक्ट करेंगे जस्ट टू आंसर द क्यूरीज। ओपन सेशन होगा, वो कोई टॉपिक नहीं होगा। जिस तरह के ये हर मौजू पे सवालात आ रहे हैं फिल वक्त हमारे इस ग्रुप चैट में, ये सारे सवालात ओपन एंडेड क्वेश्चन से सारे जवाबात इंशाल्लाह हम लोग देंगे। हमारे दरमियान में मोरे सर भी मौजूद हैं जो वाशी बोर्ड से जिनका कनेक्शन भी है, और सर भी करियर काउंसलर हैं हमारे बोर्ड की जानिब से। मेरे ख्याल से निकल गए सर भी। शिपुर को मौका तो ना सर।
शिपूरकर मॅडम कुठे गेले? मैं तर मग कुलकर्णी सर पण आहे, त्यांना सांग. कुलकर्णी सर है क्या? यस यस. कुलकर्णी सर, कुलकर्णी सर नजर आ रहे? निकल गए. ओके, ठीक है. तो अगर कोई सवाल ना हो तो हम लोग हमारी इस वेबिनार को यहीं ख़त्म करते हैं और आप सभी का शुक्रिया अदा करते हैं. ख़ास तौर पे हमारे जो दो स्पीकर्स रहे हैं, शाहिद लतीफ़ साहब और नजमुद्दीन साहब, दोनों का ख़ास तौर पे शुक्रिया कि आपने इतना अपना कीमती वक्त हमारे लिए दिया. और उम्मीद करते हैं कि इसी तरह से चंद अहम मौज़ूआत पर अपने ख़यालात का इजहार करते रहेंगे. और मैं भी रिक्वेस्ट करूंगा हमारे जितने पार्टिसिपेंट टीचर्स हैं, खास तौर पे आप ये मैसेज थोड़ा सा अपने स्टूडेंट्स के ग्रुप में पहुंचाएं कि हम लोग ये करियर गाइडेंस के प्रोग्राम कर रहे हैं. आमिर सर जी, हाँ मोरकर मैडम, हाँ हम लोग बोलिए मैडम. हमारे ग्रुप पर मैं डाल रही हूँ, जैसे जैसे बच्चे इंटरेस्टेड है वो लोग ज्वाइन हो रहे हैं. ओके, आई एम ट्राइंग माय बेस्ट. ओके मैम, ओके, थैंक यू मैडम. ओके, अगर आपको कुछ पूछना है, कुछ बोलना है आज के प्रोग्राम में तो आप बात कर सकते हैं मैम 2 मिनट में. हाँ अभी आज तो कुछ नहीं पूछना है, लेकिन नेक्स्ट टाइम आई विल बी मोर प्रिपेयर्ड. ओके मैम, थैंक यू. तो सभी हमारे जो पार्टिसिपेंट्स, यहाँ पर एक सवाल पूछा जा रहा है कि ओनली 100 पार्टिसिपेंट्स आर अलाउड. यस, 100 से ज्यादा नहीं हो सकता प्रो वर्जन में भी. जो उसके ऊपर की जो मतलब कॉस्ट बहुत ज्यादा है, तो हमने इसको अभी 100 पर ही सीमित रखा है. लेकिन हमारे ऑलरेडी फेसबुक पर और यूट्यूब पर ये लाइव चल रहा है और पूरा रिकॉर्डेड हम लोग दोबारा यूट्यूब पे हमारे चैनल पे भी डाल देंगे. तो इंशाल्लाह रोज आना ऐसे ही होगा. जो भी अगर मिस भी कर देगा तो वो बाद में देख सकता है. और हमारे जो टीचर्स हैं, जो काउंसलर्स हैं, वो भी खास तौर पे अगर कुछ आपको लगता है कि कुछ अच्छे टॉपिक्स आपको लगता है कि इस पर बात होनी चाहिए, तो वो हमको जरूर सजेस्ट करें, ताकि हम लोग फ्यूचर में इस तरह का जब प्लानिंग करें तो उस तरह के उन्वानात भी हम लोग उसमें शामिल करें. तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया. मैं फर्दन सबका नाम ना लेते हुए सारे हमारे टीचर्स का और बच्चों का और पार्टिसिपेंट्स का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा. और उम्मीद करता हूँ कि आइंदा 6 या 7 जो हमारे वेबिनार होंगे उसमें आप जरूर जो है वो शामिल रहेंगे. बहुत बहुत शुक्रिया. जज़ाकल्लाहु खैर.